बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात 2021 25 जुलाई पोलिंग का अमल जो है वो इस वक्त जारी है और मैं आज मौजूद हूं आज़ाद कश्मीर के इलाके मीरपुर में। LA3 का ये हलका है जहां पर बड़ा टफ मुकाबला जो है वो इस वक्त देखा जा रहा है। इस हलके की पोजीशन क्या है, अब तक कितने वोट जो हैं इस हलके में कास्ट हो चुके हैं, सिचुएशन क्या है, तमाम ताज़ा अपडेट्स के साथ जो है वो हाजिर हुआ हूँ और तमाम तर चीज़ें जो है वो आज के इस व्लॉग में आपको बताऊँगा। एक पोलिंग स्टेशन के बाहर मैं मौजूद हूँ जहाँ पर आप मेरे बैकग्राउंड में भी देख रहे होंगे कि कारकुनान की एक बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। फयाज़ राजा साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ आज के इस व्लॉग में मौजूद होंगे। गुज़श्ता 20 बरसों से ये इलेक्शंस को कवर करते आ रहे हैं और आज के जो पोलिंग का जो सिलसिला चल रहा है मुख्तलिफ़ हलकों में मुख्तलिफ़ पोलिंग स्टेशंस पर, मीरपुर के ख़ास तौर पर LA3 के मुख्तलिफ़ पोलिंग स्टेशंस पर ये वहाँ पर गए हैं, वहाँ पर जो पोलिंग का अमल है इन्होंने उसको जांचा है। फिर सबसे पहले तो ये बताइएगा कि क्या आपने यहाँ पर देखा, किसकी LA3 मीरपुर बड़ा इम्पोर्टेंट ये हलका है और दोनों उम्मीदवार भी बहुत इम्पोर्टेंट है, तो क्या सिचुएशन आपको नज़र आई आज? बहुत शुक्रिया अहमद फवाद साहब। सबसे पहले तो ये कि कश्मीर का कह के आप लाए थे कि कश्मीर में ठंड होती है लेकिन यहाँ पे खासी गर्मी है और लोअर कश्मीर का जनाब ये एरिया है और इसमें निस्बतन जो है वो क्योंकि पंजाब के साथ ये टच करता है तो मौसम ज़रा गर्म है। और गर्मी का जिक्र मैंने इसलिए किया है कि क्योंकि अभी तकरीबन जो पोलिंग का अमल है उसको शुरू हुए भी तकरीबन जो है वो 3 घंटों से ज़ायद हो चुके हैं, लेकिन अभी जो पोलिंग का अमल है वो निस्बतन स्लो है। शायद गर्मी उसकी एक रीज़न हो सकती है। ओवरऑल बाकी जितने पोलिंग स्टेशन भी हमने विज़िट किया, हमने देखा, आप हमारे साथ ही थे गुज़श्ता 2 घंटे से, तो पोलिंग का अमल निस्बतन अभी स्लो है। और देखने में माजी में भी यही आया है क्योंकि इलेक्शन आमतौर पे पिछले दोनों दफ़ा से जुलाई के अंदर आ रहे हैं, तो 3 बजे के बाद जो है वो पोलिंग का अमल में थोड़ी सी तेज़ी आती है। और अभी ख़ास तौर पे ख़वातीन के पोलिंग स्टेशन के ऊपर मुझे जो टर्न आउट है वो ज़रा लो नज़र आ रहा है और एक्सपेक्टेशन जो की जा रही है आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के अंदर, वो टर्न आउट की अगर बात की जाए तो कहा जा रहा है कि 50% के करीब शायद टर्न आउट हो, लेकिन अभी ये जो 2 हलकों का हमने विज़िट किया है जहाँ अभी इतना टर्न आउट हमें नज़र नहीं आया। अच्छा, LA3 की तरफ आते हैं। LA3 जनाब, ये अगर इसकी बात की जाए तो मुझे याद पड़ता है कि 2016 में भी मैं आखिरी टाइम जब स्टेशन हुआ तो LA3 के अंदर ही हुआ और ये बड़ा कांटेदार मुकाबला था यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नवाज़ के दरमियान। और 2016 में मुस्लिम लीग नवाज़ की यहाँ पे की हवा थी, एक लहर थी, क्योंकि मरकज़ में इस्लामाबाद में उनकी हुकूमत थी। तो इसके बावजूद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैरिस्टर सुल्तान हैं उन्होंने खासा टफ़ टाइम दिया था और 19,514 चौधरी सईद साहब ने वोट लिए थे मुस्लिम लीग नवाज़ के और बैरिस्टर सुल्तान ने 16,397, यानी कि तकरीबन 3,000 वोटों का जो फ़र्क था। अच्छा, क्योंकि लो स्कोरिंग अगर मैच हो और लीड अगर इतनी कम हो तो इसमें 3,000 की लीड असल में 1,500 की लीड हुआ करती है। 1,500 वोट जब शिफ्ट हो जाएं, दूसरी तरफ से 1,500 कम हो जाएं तो आप जीत जाते हैं। तो कोई ज़्यादा मुश्किल बैरिस्टर सुल्तान को मेरा नहीं ख्याल के पेश आनी चाहिए एक ऐसे मौके के ऊपर कि जब इस्लामाबाद के अंदर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, मरकज़ के अंदर है, एक रुझान है, एक रवायत है आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के अंदर ये कि आमतौर पर वही सियासी जमात जीतती है कि जिसकी मरकज़ के अंदर हुकूमत होती है। और ख़ास तौर पे अगर बात की जाए, ये अगर मीरपुर डिवीज़न की बात की जाए तो जो उसकी 13 नशस्तें हैं, जैसे 4 मीरपुर होगी और फिर 3 भिंबर की होगी, उसके बाद फिर कोटली की 6 नशस्तें हैं। यहाँ पर जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, जो मेरा ख्याल है, मेरे ख्याल में 10 से 11 नशस्तें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ से निकालनी होंगी और यही वो लीड है जो लेके वो फिर आगे की जानिब बढ़ेंगे, सिरनौती या बाग मुजफ्फराबाद की जानिब, क्योंकि वहाँ पर मुकाबले बड़े सख्त हैं कुछ जो है वो ज़िला के अंदर। तो इस हल्के की अगर बात की जाए तो इस मरतबा जो जहाँ तक अभी जो हमने विज़िट किया है, जो लोगों से बातचीत हुई है, बैरिस्टर सुल्तान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निस्बतन सेफ़ पोजीशन में नज़र आ रहे हैं और मेरी ज़ाती राय के मुताबिक ये नशिस्त वो बड़ी आसानी से जो है वो जीतने की पोजीशन में है। और लीड भी उनकी जितनी लीड से उन्हें मुस्लिम लीग नवाज़ के चौधरी सईद ने लास्ट टाइम हराया था, अब तक की जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, मेरा ख्याल है इनकी लीड जो है वो उनसे ज़्यादा जो है वो नज़र आ रही है। अच्छा, दूसरी तरफ एक चीज़ और भी होती है कि बैरिस्टर सुल्तान जो है वो प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं, अगरचे सरदार तनवीर इलियास भी उम्मीदवार हैं, कोई ब्लैक हॉर्स भी हो सकता है, लेकिन बहरहाल हल्के की आवाम ये बात समझती है कि इस हल्के के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं वो चौधरी सईद तो खैर नहीं है। अगर मुस्लिम लीग नवाज़ की
یہ نشست نکالنے کی پوزیشن میں بھی ہوتی, وہ بیرسٹر سلطان بھی ہیں تو اس کا بھی ایک اچھا خاصا ایج ہوتا ہے, اور میرے خیال میں اس ایج کو لے کے جو ہے وہ بیرسٹر سلطان چل رہے ہیں. اور مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو اس حلقے کا نتیجہ میرا خیال ہے تقریباً آ چکا ہے, کیونکہ جو ہماری آبزرویشن اب سے جو 2 گھنٹے میں ہم گھوم رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بیرسٹر سلطان یہاں پر اچھی سیف پوزیشن میں نظر آ رہے ہیں. اچھا, یہ جو حلقہ ہے یہ ویسے بھی کہا جاتا رہا ہے, خاص طور پر 2016 میں بھی جو سروے کرایا گیا تھا تو یہی کہا گیا تھا کہ پی ٹی آئی بیرسٹر سلطان جو ہیں وہ بڑے مضبوط امیدوار ہیں, لیکن مسلم لیگ نون نے یہ جیتی. ابھی آپ نے کہا کہ ٹرن آؤٹ مطلب 11 ہوئے ہیں تو 3 گھنٹوں میں کچھ خاصا نہیں ہے, تو لوگ زیادہ تر وہ مطلب مسلم لیگ نون کی طرف بالکل ہیں ہی نہیں, یا سب سپورٹ جو ہے وہ اس مرتبہ سلطان صاحب کو ہی کر رہے ہیں؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. دیکھیے, خاص طور پہ ایک بات آپ ذہن میں رکھیے کہ خواتین کے اندر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ڈالنے کا جو رجحان ہے وہ نسبتاً زیادہ ہے, خاص طور پہ شہری حلقوں کے. یہ میرپور سٹی کا ایریا ہے, شہری علاقہ ہے, اور شہری علاقوں میں خیر عام طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حمایت ہے زیادہ, اور خاص طور پہ خواتین ووٹرز کی. اس وقت تک میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے جب ہم بات کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کا ووٹر جو ہے وہ اس کے نکالنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. ابھی تو سچویشن ہو سکتا ہے کہ ایک پوائنٹ کے ساتھ جو ہے وہ چودھری سعید کی جانب ہو, لیکن جو آبزرویشنز ہیں, جو چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ ابھی 2:30-3 بجے کے بعد جب لوگ نکلیں گے ووٹ ڈالنے کے لیے, اور خواتین پولنگ اسٹیشن کے اوپر جب رش ہوگا, کیونکہ کچھ پلاننگ بھی شاید اسی قسم کی نظر آ رہی ہے جو ہم نے آبزرو کیا ہے, جو کہ پولنگ ایجنٹ ہیں یا جو باقی کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف میں, کہ وہ 2:30-3 بجے کے بعد خواتین جب ووٹ ڈالنے کے لیے نکلیں گی بڑی تعداد میں, تو اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ یہ ٹلٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا پاکستان تحریک انصاف کی. یعنی کہ ابھی پاکستان تحریک انصاف کا ووٹرز اس طرح سے نکلا نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جو پولنگ اسٹیشنز پر زیادہ تعداد نظر آ رہی ہے وہ تحریک انصاف کو ہی سپورٹ کر رہی ہے. ہاں, وہ ہم نے آبزرو کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اصل میں جو بات میں نے آپ سے پہلے بھی کی کہ یہ شہری حلقہ ہے, اور شہری حلقے کے اندر جو ہے وہ اس حلقے کے اندر خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ اس وقت بھی رہی ہے جبکہ مسلم لیگ نواز نے حکومت بنائی تھی. آپ خود دیکھیے کہ 19,000 اور 16,000 خاصا کم جو ہے وہ فرق تھا, اور پھر اس وقت سب کو یہ نظر آ رہا تھا کہ مرکز میں نون لیگ کی حکومت ہے اور یہاں بھی نون لیگ کی حکومت بننے جا رہی ہے. تو ایک ایج آپ کا جو ووٹر جو گھر بیٹھا ہوتا ہے انڈیسیسو ہوتا ہے, جس نے ڈیسائیڈ نہیں کیا ہوتا, جس کو آپ سوئنگ ووٹر کہتے ہیں, وہ آخری وقت پہ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے, وہ جو ہے وہ اس وقت نون لیگ کی طرف گیا تھا. لیکن اس مرتبہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف جائے گا ڈیفینیٹلی, جس وجہ سے ٹرن آؤٹ میں بھی بہتری آئے گی اور تحریک انصاف یہ سیٹ نکالنے کی پوزیشن میں ہوگی. یعنی کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلا نتیجہ یہ آ چکا ہے جو ہم نے صورتحال دیکھی, اس کے مطابق بیرسٹر سلطان صاحب جو ہیں وہ یہاں سے جیت رہے ہیں. اچھا, ایک اور چیز بتائیے گا کہ وزٹ کے دوران پولنگ جب 8 بجے کا ویسے وقت دیا گیا تھا تو پولنگ اپنے وقت پر سٹارٹ ہوئی, کہیں پر آپ کو کچھ گڑبڑ وغیرہ تو نظر نہیں آئی؟ دیکھیے, شہری علاقوں میں عام طور پہ جو ہے وہ پولنگ شہری حلقوں میں وقت پر ہی شروع ہوتی ہے. دور دراز کا تو یہ علاقہ ہے نہیں, اوپر سے کچھ اپر ویلی سے نیلم اور باقی جگہوں سے کی خبریں تو جو وہ آ رہی ہیں کہ پولنگ بعض جگہ پر پولنگ کا سامان نہیں پہنچ سکا. لیکن یہاں پہ جتنے پولنگ اسٹیشن ہم نے وزٹ کیے ہیں وہاں پر تو بلکہ پولنگ کا جو سٹاف ہے وہ باقاعدہ بیٹھ کر ووٹرز کا انتظار کر رہا تھا. پھر تھوڑا سا میرپور کا ایک جو ہے وہ بیک گراؤنڈ ہے, یہاں پر جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو بیرون ملک اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کا اس علاقے سے جو بڑا خاص تعلق ہے, وہ ووٹ ڈالنے کے لیے بھی یہاں آتے ہیں, الیکشن کے دنوں میں واپس آتے ہیں. پھر اس شہری کیونکہ علاقہ ہے اور شہروں میں تھوڑا سا نسبتاً لیٹ جو ہے وہ جاگنے کا بھی رجحان ہوتا ہے, تو میرا خیال ہے پولنگ سٹاف تو برق پہنچ گیا تھا, ووٹرز جو ہیں وہ تھوڑے لیٹ پہنچے ہیں, اور ابھی تک میرا خیال ہے کہ ووٹرز کی اتنی بڑی تعداد ابھی تک باہر نہیں نکلی جتنی نکلنی چاہیے, جو کہ میرا خیال ہے کہ ظہر کی نماز کے بعد جو ہے وہ اس ٹرن آؤٹ میں مزید بہتری آئے گی. لیکن وہ جو دوسرے معاملات تھے کہ جو کچھ حلقوں میں کچھ پولنگ سٹیشنز پر جو خبریں بھی اس حوالے سے چل رہی تھی, لیکن اس تمام یہ جو پورا حلقہ ہے کسی پولنگ سٹیشن میں اس طرح کی صورتحال نہیں ہے کہ عملہ لیٹ ہوا ہو یا کوئی ان کا سامان نہ پہنچا ہو. سب چیزیں جو ہیں وہ اپنے وقت پر شروع ہوئیں, اور بے شک مسلم لیگ نون جو ہے وہ 2016 میں جیتی, لیکن بہت تھوڑے مارجن تھا 2016 میں بھی, اور اس مرتبہ ابھی چونکہ ٹرن آؤٹ کم ہے لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف ہماری آبزرویشن کے مطابق لیڈ کر رہی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کا مزید ووٹ جو ہے وہ بھی یہاں سے نکلے گا. ناظرین, یہ اہم ترین ڈیٹیلز تھیں آج کے ویلاگ میں. فیض صاحب, آپ کو بھی بہت شکریہ کہ آپ یہ تمام تر ڈیٹیلز ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. بیرسٹر سلطان محمود پہلا نتیجہ تو انہی کے حق میں آیا ہے. بہرحال مزید اس حوالے سے جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.